आपका एनजीटीवी में मैं हूं अबुल कलाम और आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर एम अब्दुल समद इब्राहिम साहब, जो कि इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी के बोर्ड मेंबर रहे हैं आप, और साथ ही आप इग्नो का जो एक शोबा है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रोडक्शन सेंटर, आप उसके एक्स एडिशनल डायरेक्टर रहे हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं और आप रामपुर से शिफ्ट लाए, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझसे मेरी बाइट और ये प्रोग्राम में इसमें मदऊ किया आपने। और असल में मेरा मकसद यहाँ आने का ये था कि क्या कहें, हम जो है मतलब एक बाशिंदे हैं एक डेमोक्रेटिक मुल्क के, और जब इस डेमोक्रेसी का सबसे अहम मरहला है इलेक्शंस, और इस इलेक्शन के अंदर सबसे अहम मरहला ये होता है कि क्या कहें अच्छे लोग, अच्छी सियासत जो है वो पन पे। और हम क्योंकि अपने आप को कहते हैं कि क्या कहें हम इंटेलेक्चुअल्स हैं, हम एजुकेशनिस्ट हैं, हम जो है मीडिया पर्सनस हैं, तो हम पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है। बहुत बड़ी जिम्मेदारी ये आती है कि हम इस नक्शे को अपने हाथ से बर्बाद होते हुए ना देखें, जो हमारे मुल्क की तामीर का नक्शा है, और उसके अंदर जो कुछ हम कर सकते हैं वो हम अपना योगदान दें। मेरा अपना ज़ाती तौर पे ये है कि क्या कि मैं अपना पक्ष आप लोगों के सामने रखूं, रामपुर शहर के सामने रखूं, क्योंकि जितनी भी यहाँ सीटें इस इलेक्शन में हमारे पार्लियामेंट के सामने आ रही हैं, उन सब में रामपुर की एक ख़ास अहमियत बन गई है। ख़ास अहमियत क्या है? रामपुर की अहमियत यह है कि रामपुर ज़ाहिर है मुसलमानों की डोमिनेटेड सीट है, और सब कौमें इसके अंदर एक साथ मिल के उसको एक ऐसी कामयाबी की तरफ ले जा सकती हैं जो हमेशा हमेशा के लिए एक तारीख़ी वर्डिक्ट हो जाए। और उसके साथ में इस वक्त रामपुर की खासियत ये बन गई है कि जैसे पहला चुनाव हमारे मुल्क में हुआ होगा और हुआ था, और उसके अंदर हमारे यहाँ एक तरफ तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, एक तरफ मौलाना आज़ाद थे, एक तरफ हाफिज़ मोहम्मद इब्राहिम थे, एक तरफ मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान थे। ये सब बड़े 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 मतलब जिनको कह सकते थे कि आदमी सियासत की कसौटी पे, ईमान की, धर्म की, आप जितनी भी असली कसौटियाँ थी उन सब पे उतरे हुए ये लोग थे, खरे उतरे हुए लोग थे। डॉक्टर साहब, यही मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, आप तो खुद मुजाहिदीन आज़ादी के ख़ानदान से आप आते हैं, और जो आपने पहली भी सियासत यहाँ की देखी और अब भी देख रहे हैं, आपने खुसूसी तौर पर रामपुर ही क्यों चुना? बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा हुआ, क्योंकि रामपुर के अंदर मुझे सबसे ज़्यादा खुशबू इस बात की नज़र आ रही थी। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद यहाँ तशरीफ़ लाए, और मेरे अपने घर से मुजाहिद मिल्लत मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान मुरादाबाद से पहले एमपी थे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन के मेमारों में थे, और फिर आपके अमरोहे से कितनी दफ़ा हुए। और हाफिज़ मोहम्मद इब्राहिम मेरे नाना मरहूम जो थे, वो न सिर्फ हाफिज़ थे और यूनियन कैबिनेट के अंदर हिंदुस्तान में उस वक़्त उनका मर्तबा नंबर 2 का था, लीडर ऑफ द हाउस भी थे और राज्यसभा के। लेकिन उस सब से ज़्यादा अहम ये बात थी कि वो सच्चे इंसान थे, जो सच्चे मुसलमान हो के, जो कि एक हमारी पूरी शरीयत पे और उसका एहतराम करते हुए उसके साथ वो हर दिल अजीज़ थे हिंदुओं के भी, हर दिल अजीज़ थे हर कौम के, हर दिल अजीज़ थे इस हिंदुस्तान के मेमार थे। वो इस हिंदुस्तान, ये हिंदुस्तान की आवाज़ सुनता था, इसको उन्होंने बनाया था, ईंट ब ईंट इसको बनाया था, सजाया था। मुस्लिम लीग की सियासत, जिन्हा को उन तमाम नेगेटिव ताकतों का उन्होंने मुकाबला किया था, हिंदू मुस्लिम नफ़रतों का मुकाबला किया था, जिस तरह से उन्होंने शरणार्थियों के साथ उसने सलूक किया था, जिस तरह से उन्होंने अपने हिंदू मुसलमान भाइयों को खड़ा किया था, और जिस ईमानदारी से इस मुल्क को बनाया था, उसकी आज हमको रमक मिल रही है। एक हमारे कैंडिडेट जो यहाँ उतरे हैं। आपको ये रमक आप बता रहे हैं कि मिल रही है, ये 1947 के हिंदुस्तान की आपने बात करी कि हिंदुस्तान को बनाया, हिंदू मुस्लिम जो है एकता, यूनिटी आपने बताई कि थी। आज आप 2024 में किस तरह का हिंदुस्तान देखते हैं? देखिए, अफसोस की बात यह है कि जिन लोगों ने इसको बनाया था और जिन लोगों ने इसको बसाया था, आज उन्हीं को चैलेंज किया जा रहा है। हिंदुस्तान के मुसलमान वो लोग थे, देखिए उस ज़माने में भी ये था कि कुछ तो राजे रजवाड़े थे, उनके नाम मुस्लिम लीग को कहा जाता था, वोटर लीग। अंग्रेज़ों की साजिश थी कि जब महात्मा गांधी के साथ, उलमा के साथ हिंदू मुसलमान एक हो के अंग्रेज़ों को भगा रहे थे, उस वक़्त उन्होंने आपस में बंटवारे के लिए मुस्लिम लीग को खड़ा किया था। वोटर लीग ज़िम्मेदारों की थी इसलिए, और वो नफ़रती बोझ जो था, उसके साथ वो जो पूरा हिंदुत्व का नंगा नाश्ता वो भी हो रहा था उस वक़्त, तो उन सब ताकतों को हराने के लिए ये खड़ा किया गया। आज हमारे पास मैंने जो देखा वो ये देखा कि क्या कि उसी तरह से एक पाक साफ आदमी, एक पाक साफ सियासी सोच वाला, एक पाक साफ मजहबी सोच वाला, एक हमारी पार्लियामेंट की जाम मस्जिद के इमाम साहब, वो यहाँ कैंडिडेट बने हैं इंडिया के।
इंडिया ने फिर ये कदम उठाया, राहुल गांधी ने, अखिलेश यादव ने और हमारे केजरीवाल जी ने। ये लोग देखिए सिपाही हैं हक के, ये लोग वो हैं जो कि हर लम्हे अपनी जान की बाजी लगा के, अपनी हर जज्बात को अपने पीछे रख के, अपनी ज़रूरतों को पीछे रख के इस वक्त निकले हुए हैं तन्हा कि इंडिया भारत जो है एक हो जाए। दूसरी तरफ वो टुकड़े टुकड़े गैंग है। टुकड़े टुकड़े कौन है? वो हिंदुत्व ताकतें जो लोगों को बांट रही हैं, जो कहती हैं कि इंडिया अलग है, भारत अलग है और हिंदुस्तान अलग है। अरे भाई, आपने बात मज़हब की कि मज़हबी शख्सियत हैं या मज़हबी शख्सियत चुनाव मैदान में, तो देखा जाए तो सत्तारूढ़ पार्टी जो इस वक्त सत्ता में है वो भी खुद मज़हब की बात करती है और मज़हब का नाम लेकर वो लोग आगे बढ़ते हैं। तो क्या डिफरेंस है? बहुत खूब आपने इतनी प्यारी बात कह दी। इसी वजह से मैं यहाँ हाजिर हुआ, क्योंकि यहाँ जो है हम इस वक्त अगर रामपुर की आवाम चाहे तो हिंदुस्तान को वो लौटा हुआ सबक, भूला हुआ सबक वो फिर याद दिलाती, वो भूली हुई दास्तां फिर सुना सकते हैं हम, जिसके अंदर हम जिंदा हुए थे। वो ये थी कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है, हम वतन है, हिंदुस्तान हमारा। आज जो है हम एक इमाम को पेश कर रहे हैं यहाँ, इमाम भी ईमानदार इमाम, और वो हम साबित कर रहे हैं कि भाई देखो, जब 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 मज़हब के अंदर सच्चाई, ईमानदारी और उसका असली मज़हब का रूप सामने आता है तो वो रहमत बन के आता है। आप साधुओं को देखिए दूसरी तरफ, जो साधु नहीं हैं, जो अपने आप को ऐसे राम राज की बात कर रहे हैं जो असल में रावण राज है। गांधी जी भी कहते थे कि राम राज है हमारा, वो उस राम राज को कहते थे कि खलीफा अबू बकर की खिलाफत। क्यों? क्योंकि खलीफा उमर वो थे कि जब अपने ऊँट वो सवारी कर रहे थे तो उन्होंने आधे रास्ते ऊँट अपने गुलाम को ऊँट पे बिठाया और ख़ुद जो थे नंगे पैर चले। और अबू बकर वो थे खलीफात के, जब उन्होंने कहा जब मैं मरूँ तो मुझे एक फटे हुए कपड़े में दफन करना, क्योंकि वो कपड़ा किसी के काम आ जाएगा। इस विचारधारा को गांधी जी कहते थे राज, कहते थे खलीफा अबू बकर की खिलाफत, खलीफा उमर की खिलाफत। आज रावण रूपी रावण राज को राम राज कहा जा रहा। हम उसका जवाब लेके आए हैं कि ये मौलाना जो है हमारे, इमाम जो है हमारे, अरे साधुओं मीठे बोल बोलो, सच्चाई की रोशनी जलाओ, अरे साधुओं साधु बन जाओ, इंसान तो बन जाओ। कहाँ क्या बातें कर रहे हो नफरतों की? साधु तो वो होते हैं, साध्वी तो वो होते हैं जिनसे फूल बरसते हैं। अरे तुम कुछ दिनों के लिए फूल तो बरसाओ, नफरतों को तो छोड़ो। हमारे इमाम साहब को देखो कि अगर वो उनका कोई दुश्मन हो, उनका कोई दुश्मन नहीं, सिर्फ झूठ उनकी दुश्मन है, उनका कोई दोस्त नहीं, सिर्फ सच्चाई उनकी और सच्चे लोग उनके दोस्त हैं। वो पैगाम लेके आए हैं यहाँ, वो उसूल लेके आए हैं, वो कुरान और गीता के उसूल लेके आए हैं, उन उसूलों के जिससे ये मुल्क सजा संवरा और बसा और बनेगा और चलेगा आगे। मैं ये देख रहा हूँ कि आप भी कई रोज से रामपुर में हैं यहाँ, और चुनाव प्रचार लगातार यहाँ तमाम पार्टियों की तरफ से जारी है। तो किस तरह का आप देखते हैं? आप लोगों के बीच में जाते हैं, यहाँ के रहनुमाओं के बीच में भी आप पहुँचे हैं, आवाम के बीच में भी आप गए हैं, तो अभी क्या यहाँ के आवाम का क्या आप देखते हैं? किस तरह? आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं ये देखता हूँ कि यहाँ के जो बच्चे हैं, जो ज़मीन पे हैं, वो लोग तड़प रहे हैं कि ए हकीकत मुंतज़र नज़रा लिबास मजाज में कि हज़ारों सजदे इसी सजदे में हैं। मतलब ये जो शेर है इस किस्म का, ये वो मुंतज़िर हैं इस बात के, वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई हमको ऐसा आए जो हमको बताए कि हम जुड़ जाएं, हम फिर एक हो जाएं, हम फिर सच्चाई पे खड़े हो जाएं। देखिए, समझने की बात सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि डेमोक्रेसी जो है आलम के अंदर, दुनिया में डेमोक्रेसी या किसी मुल्क में डेमोक्रेसी तब तक रहती है जब तक लोग उसके मुस्तहक हों, नहीं तो डेमोक्रेसी ख़त्म हो जाती है। और डेमोक्रेसी की रूह और जान जो है सत्यमेव जयते है, वो सच्चाई है, वो ईमानदारी है, वो हक़ है, जिस कलाम पाक में कहा गया कूनू मा सादिकीन, सच्चे हो जाओ, सच के साथ खड़े हो जाओ। एक मुसलमान की और एक सच्चे हिंदू की सियासत कुछ नहीं है, धर्म और ईमान है। वो जब हम दोबारा लौटाएंगे, जब हम उस पर खड़े होंगे, तभी डेमोक्रेसी मजबूत होगी। नहीं तो डेमोक्रेसी एक जंजाल हो जाती है, एक घोटाला बन जाती है। आप जानते हैं केजरीवाल किस तरह से तन्हा एक सिस्टम क्रिएट किया उसने, और डेमोक्रेसी में नई जान फूकी, और उसका हशर क्या किया इन्होंने, उसको जेल में बंद किया। आज जेल के अंदर, मतलब मैं कहता हूँ कि जो असल में जो है ना, कैकई ने श्री राम को वनवास में भेजा, ये जो ये कर रहे हैं केजरीवाल के साथ, ये वो कर रहे हैं जिस तरह से कि जालिम खलीफा वक्त के वो होते थे, जो जालिम बादशाह, वो नेक इमामों को जेलों में बंद कर देते थे।
اور اسی طرح سے آپ دیکھیں تو راہل گاندھی کے ساتھ ہو رہا، اسی طرح اکھلیش کے ساتھ ہو رہا. مطلب یہ کہ سچ کی سیاست کے لیے جو کھڑے ہو رہے ہیں، جو ہماری جان ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا دھرم ہے، وہ اگر زندہ ہوگا تو ڈیموکریسی. اور آپ دوسرا اس کا ایگزامپل دیکھیے، بہت امپورٹنٹ، آپ کو صاف چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی. وہاں باہر کے ملکوں میں، ہمارے خاص طور سے کچھ عرب ملکوں میں جہاں بادشاہ اور ڈکٹیٹر بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں انہوں نے فتوے جاری کیے کہ اب افطار کی پارٹیاں نہیں، افطار نہیں ہوں گے لوگوں کے ہاں. امام جو ہیں صرف وہ بولیں گے جو ہم کہیں گے. کیوں؟ کیونکہ وہاں یہ ہو رہا تھا کہ افطار میں لوگ رو رو کے دعائیں مانگ رہے تھے کہ جو فلسطین کے اندر بی بی سکینہ کی طرح ظلم ہو رہے ہیں، ان کو اے اللہ، اے اوپر کے مالک ہمارے، ان کے اوپر سے ظالموں کو ہٹا دے، ان ظلم کو شکست دے، اور جو ہمارے بادشاہ اور ڈکٹیٹر ان ظالموں کے ساتھ گھلے ملے ہیں ان کو ختم کر دے. تو انہوں نے ڈر کے مارے افطار اور دعائیں تک بند کر دیں. اور آپ دیکھیں کہ اسی طرح سے ہماری جو ہندوتو کی سرکار ہے یہاں، وہ آج کل لوگوں کا ملنا، لوگوں کا بیٹھنا، لوگوں کا بولنا، لوگوں کا ایک دوسرے سے گلے لگنا، اس پہ بھی پابندی لگانا چاہتی ہیں. اس الیکشن کے اندر تو ابھی کچھ ہی پابندیاں لگی ہیں، اگلے میں تو یہ بھی ہو جائے گا کوئی کسی سے گلے بھی نہیں مل سکتا، کوئی کسی سے بات بھی نہیں کر سکتا. یوٹیوب کے اوپر آپ اگر کہہ دیں کسی سے کہ میں حق کے ساتھ ہوں تو آپ کو سیدھی جیل ہو جائے. تو یہ جو ڈیموکریسی کو ختم کرنے کی سازش، اور یہ ساری وہ چیزیں کہ جو آج ابھی نظر آ رہا کہ ڈکٹیٹر ہیں، کل کو یہ بادشاہ ہو جائیں گے. یہ کیا کریٹ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ کیوں کریٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کو سمجھیے. یہ چاہتے ہیں کہ ہندو جو ہیں ہمارے بھائی، وہ بھول جائیں اور دھوکے میں پڑ جائیں، اور اس میں یہ جلدی سے آ کے اندر اور اپنی بادشاہت، اپنا رجواڑہ قائم کر دیں، جو کہ اڈانی امبانی راج کمپنی ہو. اور اس کے اندر اس کو کون لڑے گا؟ دیکھیے، پہلے بھی ہندوستان جب آزاد ہوا، کھلی ہوئی بات ہے، علماء جو تھے ہمارے، وہ انہوں نے آواز اٹھائی تھی. اور گاندھی جی نے جب دیکھا کہ یہ شیر گرج رہے ہیں اور یہ شیر کے بچے لڑ رہے ہیں، وہ فوراً ساتھ آ گئے. اور خلافت موومنٹ کے اندر وہ اتحاد نظر آیا جس کی رامپور خود پہچان دلیل ہے. مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، ان کی ماں بھی اماں حجاب کے اندر کس طرح سے گلی گلی، محلے محلے اور سارے ہندوستان میں انگریزوں کو للکارتی رہیں، اور وہ بچے ان کے شیر کی طرح گرجتے رہے، اور گاندھی جی ان کے پیچھے چلتے رہے. تبھی تو ہمارا دیش آزاد ہوا. آج پھر وہی رامپور. یہ تو دیش آزاد کی بات ہو گئی، اور آپ نے بتایا کہ اس وجہ سے یہ الائنس ہے، اور یہ الائنس کے یہاں ایک امیدوار بھی ہیں، محب اللہ صاحب آپ نے بتایا. اسی الائنس کو آپ یہاں مضبوط کرنے کے لیے، اور یہاں لوگوں میں ایک رائے پیدا کرنے کے لیے آپ کوشش کر رہے ہیں. تو ابھی آپ لوگوں کے بیچ میں جب گئے تو ان کے اکثر مسائل کیا ہیں، یا یوں کہیں کہ وہ مدعے کیا ہیں جس کی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ ان کا ایک ایسا امیدوار، ایک ایسا جو ان کا پرتیندھی چن کر آئے، جو ان کے لیے آواز اٹھائے؟ تو وہ مدعے کیا ہیں؟ آپ نے بہت پیاری بات کہی. دیکھیے، مجھے یہ لگا کہ عوام جو ہے بے چین ہے کہ کوئی اس کے ساتھ انصاف کر دے. ظلم اور انتہا اور ناانصافی مطلب عروج پہ ہے. اس سے زیادہ ناانصافی شاید ہی ہو سکتی ہو، اور ظلم شاید ہی ہو سکتا. اللہ اوپر والا ہمیں محفوظ رکھے. اور اس کی توڑ کہاں ہے؟ اس کی توڑ صرف اس میں ہے کہ کوئی ایماندار آدمی، کوئی ایماندار جذبہ، کوئی ایماندار اتحاد اس کا مقابلہ کرے. دیکھیے، اس وقت ہم لوگ ہر قسم کی چیزیں، ہر قسم کے ظلم، ہر قسم کی سیاست برداشت کر چکے، ہر قسم کی حدیں بھی دیکھ چکے. ہم یہ بھی دیکھ چکے کہ اگر ہم قوموں کو الگ الگ بانٹیں تو ان کا کیا حشر ہوگا. ہم یہ بھی دیکھ چکے اگر ہمارے لوگ اپنے لوگوں پہ ظلم کریں تو ان کا کیا حشر ہوگا. ہم یہ بھی دیکھ چکے کہ اگر ہمارے رہنما جو تھے، جنہوں نے ایک زمانے میں ہمارے لیے خواب اٹھایا تھا، اور اس خواب کے اندر اگر وہ پھر سزائیں پائیں تو اس سزاؤں میں ان کا کیا ان پہ بیتے گی. اور ہم کے لیے دعا گو ہیں کہ یا اللہ ان کی مشکلیں آسان کر، یا اللہ ان کی مشکلیں آسان کر، یا اللہ ہم سب کو راہ راست پہ لا. اور اس کے لیے ہمارے پاس سب سے بڑی اس وقت جو راحت کی کرن آئی ہے، وہ محب اللہ صاحب جو ہیں، یہ کینڈیڈیٹ جو انڈیا کے بن کے آئے. ایک تو انڈیا کا دیکھیے، انڈیا کا جو سنگم ہے اس وقت، وہ سنگم ان سب طاقتوں کا ہے جو انڈیا، بھارت، ہندوستان ہمارے پیارے کو پھر دوبارہ سجانا سنوارنا چاہے. اور جو لڑ رہے ہیں اس کے لیے اور جو اس کو اجاڑنے میں لگے ہوئے ہیں، وہ اس کے خلاف ہیں. تو یہ ایک ہمارے پاس ایک، اس وجہ سے وہ خلافت اور جنگ آزادی سے جوڑ رہا ہوں، کیونکہ یہ پھر دوبارہ نظارہ تو یہ وہی ہے نا. آزادی تب بھی چیلنج ہوئی تھی، آزادی اب بھی
چیلنج ہو رہی, اس کے لیے یہ سب لوگ ایک ہوئے. اچھا یہاں رامپور پہ یہ لگ رہا تھا کہ رامپور کی عوام تو سب جا رہی ہے انڈیا کے ساتھ, لیکن کچھ لوگ ایسا تھا کہ کیا کہیں وہ اپنی لوگوں کی شکایتیں ہوتی ہیں, دشمنیاں ہوتی ہیں اور اپنا کڑواہٹ پن ہوتا ہے, اس کی وجہ سے وہ کھینچے سے لگ رہے تھے. اور یہ لگ رہا تھا کہ کیا کہیں وہ پیچھے اس جذبے اور ولولے سے اپنی قوم کو, اپنے لوگوں کو کی سراہنا نہیں کر پا رہے, ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہو پا رہے. لیکن ماشاءاللہ یہاں رات کو جو جلسہ ہوا اور جو اب ہو رہے ہیں جلسے, اس کے اندر تمام ساتھی سب ساتھ ہیں. جیسے کہ ایک جلسہ بھی میں دیکھ کے آیا رات کو, تو اس کے اندر جتنے بھی ہیں, مطلب آپ کے اب یہاں سے جیسے نوابوں کا شہر ہے, ان کی اس پر نوابوں نے اس قدر جذبے سے اس کو بنایا, اور ان کی جو رہنما ہے نور بانو بیگم, وہ ان کے پیغامات ہر وقت محب اللہ صاحب اور انڈیا کے ساتھ, اور اس کے ساتھ یہاں جتنے ہمارے افروز خان صاحب اور ہمارے آپ کے فیصل لالا اور گڈو میاں, گڈو خان, اور یہ سب جتنے یہ ایک نام جو ہے, مطلب اب جس ولولے سے نکل کے آ رہا ہے. اور آپ دیکھیے کہ اپنی سب قدورتیں, اپنی شکایتیں چھوڑ کے, اور سب اپنے جو یہ کہیں کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہوا, انصافیاں نا انصافیاں اور جو بھی کچھ, سب کو چھوڑ کے کس طرح سے محبت کے لیے اور اخلاص کے لیے اور سچ کے لیے ایک ہوئے ہیں. اور اب جو وہاں جذبہ نظر آیا اس میٹنگ کے اندر, تو یہ لگ رہا تھا کہ بس یہ جنگ آزادی کا ہجوم, اور یہ سب لوگ اپنے ساتھ, دیکھیے بہادر شاہ ظفر کو تخت پہ بٹھانے, انگریزوں کو للکارنے, منگل پانڈے براہمن برٹش انڈیا کے سپاہی آئے تھے کہ بادشاہ آپ ہیں. باوجود یہاں محب اللہ صاحب جس طرح سے کھڑے ہوئے ہیں, انڈیا الائنس کے کینڈیڈیٹ ہیں, تو کچھ چیلنجز آپ کو نہیں لگتا, جیسے کہ ایک وکیل صاحب بھی یہاں چناؤ کے میدان میں ہیں اور آزاد امیدوار بن کر یہاں آئے ہیں, اس کے ساتھ ہی یہاں اور بھی کچھ لوگ ہیں, بی ایس پی کا دامن تھامے بھی ایک صاحب چناؤ لڑ رہے ہیں, تو آپ کو نہیں لگتا کہ جہاں ایک طرف آپ کو مضبوط ووٹ ہوتا دکھائی دے رہا ہے سیکولر ووٹ, وہیں سیکولر ووٹ کہیں تقسیم ہوتا ہوا تو نہیں؟ دیکھیے جب میں آیا تھا یہاں تو میں نے آتے ہی یہی کہا تھا کہ میں نے کہا دیکھیے ہم تو ایک ایجوکیشنسٹ ہیں, ہم تو ایک خاندانی فریڈم فائٹر ہیں, تو اس لیے ہم یہاں اترے تھے. تو ہم نے یہ کہا, ہم نے شہر سے کہا بھیا آپ انڈیا ایک ہے, اس وقت آپ بھی ایک ہو جاؤ, کسی کو بھی چن لو, چاہے آپ ان ایڈوکیٹ صاحب کو چن لو, چاہے آپ ان کو چن لو جو ہاتھی والے ہیں, چاہے آپ محب اللہ صاحب کو چن لو, لیکن اگر آپ انڈیا والے کو چنتے ہو تو وہ جو ہے سب سے زیادہ وہ آپ کے لیے آسان ہے کہ وہ بی جے پی کو ہرا سکتا ہے. اس وقت تو چیزیں صاف ہو گئیں نا, مطلب جب چیزیں صاف ہو گئیں اور اب صاف ہو گئیں, اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ایڈوکیٹ صاحب جیت جائیں, اب وہ ہرا ہی سکتے ہیں, کسی کو ہرانے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے اللہ کے شکر سے اس وقت تو, اور جو ہاتھی کے اوپر ہیں وہ بھی کسی کو ہرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. تو وہ پھر مطلب کیا ہے, میں تو ان سے اپیل کروں گا دونوں سے, انٹلیکچوئل جو ہیں ہمارے ایک وکیل صاحب یہاں اتنے انٹلیکچوئل ہیں, اتنا کام کیے ہوئے ہیں, میں تو کہوں گا کہ دیکھیے انٹلیکچوئل ہونے کی جو دلیل ہے وہ یہی ہے کہ آدمی جو ہے وقت کا تقاضا سمجھے اور اپنی قوم کو, اس کے فلاح کو اپنی انا کے اوپر قربان کر دے, اور اپنی انا نہ بنائیں. اس وقت وہ محب اللہ صاحب کے حق میں بیٹھ جائیں, انڈیا کے حق میں بیٹھیں, محب اللہ صاحب کے حق میں کیا, انڈیا کے حق میں بیٹھیں, جس انڈیا کے لیے وہ لڑ رہے ہیں, جس انڈیا, اب وہ الگ کیوں بناتے, 1.5 اینٹ کی مسجد یا 1.5 اینٹ کا مندر الگ کیوں بنائیں, ہم سب ایک ہیں. تو اس لیے بہت میری ان سے اپیل رہے گی کہ وہ اس وقت جو ہے وقت کا تقاضا سمجھتے ہوئے اور اپنی سچائی کا ثبوت دیتے ہوئے وہ بیٹھ جائیں. اور میں وہ ہاتھی کے اوپر جو ہے ان سے کہوں گا کہ دیکھیے آپ تو ہماری قوم کا حصہ ہیں, اور اگر دلت سماج پہ تو جتنا ظلم ہو رہا ہے, ہم تو چاہ رہے تھے, ہم نے تو انڈیا نے تو اتنی کوشش کی, اتنی منتیں کی مایاوتی جی سے کہ وہ اس کا حصہ بن جائیں, لیکن اب ان کی مجبوریاں یہ رہیں کہ یہ ظالم فیشسٹ طاقتیں جو ہیں جو حکومت کر رہی ہیں, انہوں نے ان کو ایسا ڈرایا دھمکایا, اور ان کے پیچھے کہ اتنی یہ کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, کہ وہ بیچاری آ ہی نہیں پائیں. اب وہ نہیں آ پائیں تو اب کم سے کم آخر کے اندر جو قوم اور امت اور ملک کے لیے عوام جدھر آواز اٹھا رہی ہے ایک ہو گئی ہے, تو ان کی پارٹی کے لوگوں کو بھی یہی اعلان کرنا چاہیے کہ بھیا جو بھی کچھ ہو, ہماری مجبوری ہماری رہی, اے میری قوم, اے میرے لوگوں, اپنی فلاح, اپنی کامیابی, اپنی ایکتا کے لیے, اپنے کل کے سنہرے سپنے کے لیے, ارے انڈیا کے لیے ایک ہو جاؤ, اور کس کی کے لیے نہیں, تو انڈیا کے لیے تو ایک ہو ہی جاؤ. انڈیا اور گلشن ہمارا چمکتا اور مہکتا رہے یوں ہی, سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا, ہم بلبلیں ہیں اس کی, یہ گلستاں ہمارا, مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا, ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستاں ہمارا. جی بہت بہت شکریہ. تو یہ تھے ہمارے ساتھ ایم عبدالصمد ابراہیم صاحب, جو کہ اگنو کے جو بورڈ ہے اس کے آپ سابق بورڈ ممبر رہے ہیں,
اور آج ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے جہاں رامپور میں جس طرح سے الائنس کا الیکشن ہے آپ اس کے لیے یہاں ایک رائے بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کا ووٹ بیٹھے نہیں، ایک طرفہ ووٹ لوگوں کا اس طرف جانا چاہیے جس سے انڈیا سنور سکے، سنبھل سکے، اور یہاں پھر سے گنگا جمنی تہذیب اور جو یہاں جو بھائی چارے کی روایت رہی ہے وہ ویسی قائم رہ سکے۔ ان کا کہنا ہے کہ اسی کی کوشش کے لیے وہ یہاں رات دن لگے ہوئے ہیں۔ بہرحال اب دیکھنا ہوگا کہ 19 تاریخ کو جو یہاں چناؤ ہے، آنے والے چناؤ میں یہاں کے عوام کس طرف جاتے ہیں اور کس طرف اپنا ووٹ کرتے ہیں۔ ہم بھی جو اپنے NGTV چینل کی جانب سے آپ سے یہی اپیل کریں گے کہ 19 تاریخ کو اپنے ووٹ کا ضرور استعمال کریں، گھروں سے نکلیں اور ووٹ کرنے ضرور جائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ NGTV, the voice of common people.